इंसान के दिल में भी क्या अजीबो गरीब ख्वाहिशात पैदा होती। एक छोटी सी ख्वाहिश दिल में उठी है कि हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान का तौहीद, शान रिसालत, इखलाकियात, मुआशरती मसाइल, तरबियत उम्मत के हवाले से कुछ कलाम पढ़े। है कोई मुजाहिद जो 10-15 सफात का कलाम इकट्ठा करके ले आए ताकि मरने से पहले ये छोटी सी ख्वाहिश पूरी हो जाए? टाइम क़यामत। चाचा यार मैं तेनों क़यामत दी सुबह तक इंतज़ार नहीं करन देना। इन्ना लम्मा इंतज़ार तू क्यों करें? क्योंकि मैं आपकी ख्वाहिश का बड़ा एहतराम करता हूँ। मैं आपकी ख्वाहिश को पूरा ज़रूर करूँगा। लेकिन आप पहले 3 खलीफा राशिदीन के बारे में कह रहे हैं। अगर तीनों के औसाफ लिखे जाएं, तीनों की सीरत को लिखा जाए तो मेरे ख़्याल से ये ज़िंदगियाँ कम पड़ जाएंगी, कागज़ कम पड़ जाएंगे, स्याहियाँ कम पड़ जाएंगी, कलम टूट जाएंगे, मगर उनके औसाफ बयान करने का सही हक़ अदा हम नहीं कर सकेंगे। इसलिए इन तीनों की इकट्ठी सीरत बयान करना बहुत मुश्किल काम है। इन तीनों में से मैं एक हस्ती का तज़किरा करूँगा, मुख्तसर सा तज़किरा, और वो हस्ती आपकी पसंदीदा हस्ती हैं। उनका नाम है सैयदना हज़रत उमर इब्न अल-ख़त्ताब और उनके कई अलकाब हैं, जिनमें से एक उनका लक़ब है सैयदना फ़ारूक़ आज़म। उनका तज़किरा आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। और हक़ की बात सुनने वाले मेरे गयूर दोस्तों, सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक ऐसी हस्ती हैं कि जिनको तारीख़ इस्लाम से अगर हटा दिया जाए तो बाकी तारीख़ इस्लाम में बचता ही कुछ नहीं। आप तारीख़ के सफ़ात उलट पलट के देखें, पूरी इंसानी तारीख़ में अंबिया के बाद सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसा कोई हुक्मरान नहीं आया और ना ही कोई आप जैसा आदिल और फ़ातिह आया। हमारे बच्चों को ये पता होना चाहिए कि सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसा कोई फ़ातिह और कोई सिकंदर नहीं आया। आज हमारी नस्ल को ये पता होना चाहिए कि सिकंदर आज़म मकदूनिया का अलेक्जेंडर नहीं था, बल्कि सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे। मकदूनिया का अलेक्जेंडर 20 साल की उम्र में बादशाह बना। 23 साल की उम्र में मकदूनिया से निकला। इसने सबसे पहले पूरा यूनान फ़तह किया। इसके बाद वो तुर्की में दाखिल हुआ, फिर ईरान, फिर शाम, फिर यरूशलेम और बाबल का रुख किया, फिर वो मिस्र पहुंचा, फिर वो हिंदुस्तान आया। हिंदुस्तान में इसने पोरस से जंग लड़ी। अपने अजीज़ घोड़े की याद में इसने फालिया शहर आबाद किया। मकरान से होता हुआ जब ये वापस जाने लगा तो रास्ते में इसे टाइफाइड हुआ और 323 कबले मसीह में 33 साल की उम्र में बख्त नसर के महल में इंतकाल कर गया। हमारे बच्चों को यही पढ़ाया जाता है कि वो इंसानी तारीख़ का अजीम जर्नैल और फ़ातिह था। तारीख़ में इसका नाम लिखा है अलेक्जेंडर द ग्रेट। लेकिन आज की मुसलमान नस्ल को ये कौन समझाए कि सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के होते हुए अलेक्जेंडर को सिकंदर आज़म कहलाने का हक़ हासिल नहीं है। मैं दुनिया भर के मौरख़ीन को इस बात की दावत देता हूँ कि तराजू के एक पलड़े में सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के फतूहात और कारनामों को रखा जाए और दूसरे पलड़े में अलेक्जेंडर के कारनामों और फतूहात को रखा जाए और फिर फ़ैसला करें कि असल सिकंदर आज़म कौन है, सैयदना फ़ारूक़ आज़म या मकदूनिया का अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर बादशाह का बेटा था। इसे दुनिया के बेहतरीन लोगों ने घुड़सवारी सिखाई। उसे अरस्तु जैसे उस्तादों की सोबत मिली और जब वो 20 साल का हुआ तो उसे ताज व तख्त पेश कर दिया गया। जबकि इसके मुकाबले में सैयदना फ़ारूक़ आज़म की 7 पुश्तों में कोई बादशाह नहीं गुज़रा था। आप ऊँट चराते चराते बड़े हुए। आपने तलवारबाजी और तीर अंदाज़ी भी किसी एकेडमी से नहीं सीखी थी। अलेक्जेंडर ने 10 बरसों में 17 लाख मुरबा मील का इलाका ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के साथ फ़तह किया, जबकि सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 10 बरसों में ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के बग़ैर 22 लाख मुरबा मील का इलाका फ़तह किया और इसमें रोम और ईरान की 2 सुपर पावरें भी शामिल थीं। आज के सैटेलाइट मिसाइल और आबदोज़ों के दौर में भी दुनिया के किसी हुक्मरान के पास इतनी बड़ी सल्तनत नहीं जो सैयदना फ़ारूक़ आज़म ने ना सिर्फ घोड़ों की पीठ पर बैठकर फ़तह कराई बल्कि इसका निज़ाम भी चलाया। अलेक्जेंडर ने फतूहात के दौरान अपने बेशुमार जर्नैल कत्ल कराए।
اس کے بہت سے جرنیلوں نے اور جوانوں نے اس کا ساتھ چھوڑا، اس کے خلاف بغاوتیں بھی ہوئیں اور ہندوستان میں اس کی فوج نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا، لیکن سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے کسی ساتھی کو ان کے حکم سے سرتابی کی جرت نہ ہوئی۔ وہ ایسے کمانڈر تھے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے عین میدان جنگ میں عالم اسلام کے سب سے بڑے سپہ سالار جناب خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو معزول کر دیا اور کسی کو حکم ٹالنے کی جرت نہ ہوئی۔ آپ نے سعد ابن ابی وقاص کو کوفے کی گورنری سے ہٹا دیا، آپ نے حارث بن کعب سے گورنری واپس لے لی، آپ نے حمص کے گورنر کو واپس بلا کر اونٹ چرانے پر لگا دیا، لیکن کسی کو بھی حکم عدولی کی جرت نہ ہوئی۔ الیگزینڈر نے 17 لاکھ مربع میل کا علاقہ تو فتح کیا، لیکن وہ دنیا کو کوئی نظام، کوئی سسٹم نہ دے سکا، جبکہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے دنیا کو ایسے سسٹم دیے جو آج تک پوری دنیا میں رائج ہیں۔ آپ نے اذان فجر میں الصلاۃ خیر من النوم کا اضافہ کرایا، آپ کے عہد میں نماز تراویح کا باقاعدہ سلسلہ شروع ہوا، آپ نے شراب نوشی کی سزا مقرر کی، سنہ ہجری کا اجرا کیا، آپ نے جیل کا تصور دیا، مؤذنوں کی تنخواہیں مقرر کیں، مسجدوں میں روشنی کا بندوبست کرایا، پولیس کا محکمہ بنایا، ایک مکمل عدالتی نظام قائم کیا، آب پاشی کا نظام قائم کرایا، فوجی چھاونیاں بنوائیں اور فوج کا باقاعدہ محکمہ قائم کیا۔ آپ نے دنیا میں پہلی بار دودھ پیتے بچوں، مزدوروں، بیواؤں اور بے آسراؤں کے وظائف مقرر کیے۔ آپ نے دنیا میں پہلی بار حکمرانوں، سرکاری عہدیداروں اور والیوں کے اثاثے ڈکلیئر کرنے کا تصور دیا، اور آپ نے دنیا میں پہلی بار حکمران کلاس کی اکاؤنٹیبلٹی شروع کی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ راتوں کو تجارتی قافلوں کی چوکیداری کیا کرتے تھے۔ آپ فرمایا کرتے تھے جو حکمران عدل کرتے ہیں وہ راتوں کو بے خوف سوتے ہیں۔ آپ کا فرمان عالی شان ہے، قوم کا سردار قوم کا سچا خادم ہوتا ہے۔ آپ کی مور پر لکھا تھا، اے عمر نصیحت کے لیے موت ہی کافی ہے۔ آپ کے دسترخوان پر کبھی 2 سالن نہیں رکھے گئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ زمین پر سر کے نیچے اینٹ رکھ کے سو جایا کرتے۔ عاجزی اور انکساری کا عالم یہ تھا کہ آپ کے پاس ایک ہی سوٹ تھا، اسی کو دھوتے، سکھاتے اور اسی کو ہی پہنتے۔ آپ کی قمیض کو 7 پیوند لگے ہوتے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی کو گورنر بناتے تو اسے نصیحت فرماتے، کبھی ترکی گھوڑے پر سواری نہ کرنا، باریک کپڑے نہ پہننا، چھنا ہوا آٹا نہ کھانا، دربان نہ رکھنا اور کسی فریادی کو اپنے دروازے سے خالی نہ بھیجنا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے، ظالم کو معاف کر دینا مظلوموں پر ستم ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ اکثر فرمایا کرتے تھے، اے لوگو، مائیں تو بچے آزاد پیدا کرتی ہیں، تم نے انہیں غلام کب سے بنا لیا ہے۔ آپ دنیا کے وہ پہلے خلیفہ راشد تھے جنہیں امیر المومنین کا ٹائٹل دیا گیا۔ میں دنیا بھر کے مورخین کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ الیگزینڈر کو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے رکھ کر دیکھیں۔ انہیں الیگزینڈر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے حضور پہاڑ کے سامنے کنکر دکھائی دے گا، کیونکہ الیگزینڈر کی بنائی ہوئی سلطنت اس کی وفات کے 5 سال بعد ختم ہو گئی، جبکہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور میں جس خطے میں اسلام کا جھنڈا لہرایا، وہاں سے آج بھی اللہ اکبر کی صدائیں آتی ہیں، وہاں آج بھی لوگ سیدنا فاروق اعظم کے رب کو سجدہ کرتے ہیں۔ دنیا میں الیگزینڈر کا نام صرف کتابوں تک سمٹ کے رہ گیا، جبکہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے بنائے گئے نظام دنیا کے 245 ممالک میں آج بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہیں۔ آج بھی جب کسی ڈاک خانے سے کوئی خط نکالتا ہے، کوئی پولیس کانسٹیبل وردی پہنتا ہے یا کوئی فوجی وردی پہن کر اپنے وطن کی حفاظت کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتا ہے، یا پھر حکومت کسی معذور، کسی بیوہ، کسی بے آسرا، کسی یتیم یا کسی معذور کو وظیفہ دیتی ہے، وہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو تاریخ کا سب سے بڑا سکندر اعظم مان لیتی ہے، ماں سوائے ان مسلمانوں کے جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھیوں کے لیے دل میں شدید بغض رکھتے ہیں۔
ایک دفعہ لاہور کے مسلمانوں نے انگریز سرکار کو دھمکی دی تھی، اگر ہم گھروں سے نکل پڑے تو تمہیں چنگیز خان یاد آ جائے گا۔ جب انڈیا کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو تک یہ بات پہنچی، یہ بڑا کامیاب سیاستدان تھا، اس نے 18 برس کامیاب حکومت کی ہے۔ اس نے کہا افسوس ہے آج کے مسلمانوں پہ، انہیں ان کا سب سے بڑا دشمن چنگیز خان تو یاد ہے، لیکن یہ بھول گئے کہ ان کی تاریخ میں کوئی سیدنا فاروق اعظم بھی تھے، جنہوں نے روم اور شام کی انا کو مٹی میں ملا دیا، جن کے بارے میں ان کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے۔